subscribe our channel, click on the bell to notify new videos. وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر وزیر اعظم ہاؤس کی گاڑیوں کی بولی لگے گی، نیلامی کے لیے اشتہار تیار کر لیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا قوم سے پہلے خطاب میں سادگی اختیار کرنے کے وعدے پر عمل درآمد کا وقت آ گیا۔ پی ایم ہاؤس میں موجود جدید اور ضرورت سے زائد گاڑیاں نیلامی کے لیے لائن میں لگ گئیں۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر 8 بی ایم ڈبلیو، 4 مرسیڈیز، 16 ٹویٹا کرولا، 1 ہونڈا اور 3 سوزوکی کے ساتھ ایک بس کی نیلامی کا اشتہار بھی تیار ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب میں پی ایم ہاؤس کو جدید یونیورسٹی بنانے اور لگژری گاڑیوں کو نیلام کر کے پیسہ قومی خزانے میں جمع کرانے کا اعلان کیا تھا۔